बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। स्ट्रेट टॉक अमंग सोल्जर्स में मेजर आदिल राजा वेलकम्स कर्नल अकबर हुसैन। वेलकम टू द शो सर। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, शहीदों को सलाम, उनकी फैमिली को सलाम, उनके बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा है। वालेकुम अस्सलाम सर। एक तरफ बड़ा अजीबो गरीब ट्रेंड है। पिछले दिनों जीएचक्यू में ये मौलवियों को बुलाया गया, मुला क्रसी को बुलाया गया, मुला और उनको बुला के बैठा के आसिम मुनीर ने खिताब किया, उनको हलवे शलवे खिलाए, चंगे देगें भर के खिलाई। उसके बाद जो है वो सरकारी संडों ने अपनी कार्रवाई भी शुरू कर दी। लेकिन वहां पे उसने बड़ी अजीबो गरीब एक बात की। उसने कहा आसिम मुनीर ने कि मैं जाने से पहले डॉलर को 250 पे करके जाना चाहता हूं। तुम्हारे मुल्क में तुम्हारे जवान रोजाना की बुनियाद के ऊपर शहीद हो रहे हैं, तुम्हारे सिविलियंस को हिंदुस्तान मार के जा रहा है और तुम हिंदुस्तानी असासे को सजदा करके लेटे हुए हो। तुम्हारे अपनी फौज कंट्रोल में नहीं है, तुम अपनी फौज से जो है बगैर सिक्योरिटी शदीद तरीन के नहीं मिल सकते हो, और तुम कह रहे हो कि मैं डॉलर को 250 का करके जाऊंगा। और दूसरी तरफ पिंडी सदर बाजार को सर बड़ा खूबसूरत बना दिया गया, गैरिजन कमांडर बुलाया गया, 10 कोर कमांडर को बुलाया गया, दिखाया गया, वाह वाह जी क्या बात है। मिलिट्री इनकॉर्पोरेटेड कारोबार जो है नेक्स्ट लेवल के ऊपर जा रहा है। एयर चीफ के जो नए कट्टे खुल गए हैं, उसके किक बैक्स के सारे। आपकी फौज कारोबार चलाना चाहती है, आपके जर्नैल कारोबार चलाना चाहते हैं, कारोबार जाती चमकाना चाहते हैं, फौज का चलाना चाहते हैं, डॉलर नीचे लेके आना चाहते हैं, लेकिन अपना मुल्क बचाना नहीं चाहते ये डफर्स सर। ये डफर्स का जो ड्रामा चल रहा है सर, इसके ऊपर जरा प्लीज, पूरी दुनिया बात करती है इसके ऊपर कि यार आपसे मुल्क संभलता नहीं है। कारोबार आपका अगर चीफ आर्मी चीफ ने चलाना है तो आर्मी चीफ फाइनेंस मिनिस्टर लग जाए। SFIC बना रहा है, $70 बिलियन आएंगे। एक साल से भोंक भोंक के दिमाग खराब कर दिए। 70 बिलियन आ जाएंगे, वी विल ब्रिंग 70 बिलियन, इसी तरह बोलता है। 70 बिलियन आएंगे, बाजी की तरह बातें करता है ये सर। आई डोंट माइंड फॉर बाजीज, लेकिन बाजियों की तरह पूरी दुनिया में बता रहा है 70 बिलियन आएंगे। $1 नहीं आया सर। वो एक्सप्रेस टीवी स्टोरी की स्टोरी उड़वा दी इन्होंने सर। अच्छा, फिर कहते हैं जी पूरी फौज खेती बाड़ी ला दो, हम जरी इनकलाब ले आएंगे। सर तमाम गाजर मूली टिंडे आपके प्याज पूरी दुनिया से आप भारत समेत जो है वो इंपोर्ट कर रहे हो, अपने मुल्क मंगवा रहे हो। आपके अपने मुल्क में दालें और बेसिक सब्जियां नहीं है, स्टेपल फूड नहीं है। बातें आप जमीन की तो आप अपनी सुन लो तो बंदा कहता है यार गल्ला की करता है यार। और अगले कहते हैं जी यहाँ पे तो दौलत ही दौलत है, दौलत यहाँ पे वो कोयटा में हम वो सैंडक में रिकोडेक बेच देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। सब कख नहीं हो रहा इनसे। इनसे मुल्क में सियासी इस्तेकाम ही नहीं लाया जा रहा, जिसके बगैर मुआशी इस्तेकाम आ ही नहीं सकता। और इतनी बेसिक सी चीज जो है इन घटिया इन डफर्स को समझ नहीं आ रही। तो फिर सवाल ये है कि फौज का काम क्या कारोबार चलाना है या मुल्क बचाना है? ओवर टू यू सर। अच्छा आदिल, ये भी एक दुखती राग है आज छेड़ दी। तो इनको ये अभी डफर्स तो सबको समझ आ जाए। द मोमेंट यू से डफर्स ना, तो एकदम मतलब पाकिस्तानी कॉन्टेक्ट बच्चे को ये क्या, हु इज द डफर, राइट? एक और चीज जो इनके साथ चिपकी हुई है, और वो अभी और बहुत वाज़ेह तौर पे चिपक गई है, प्रॉपर्टी डीलर्स। समझ आ गई बात? बिल्कुल। और बिल्कुल। आप ये बिल्कुल लगातार ताल्लुक है ना, आप तो इसमें आपने PhD की है कि ये जो है ये किस तरह जो सिस्टम जो है। बिल्कुल तो इन का ये जो आपने कारोबार की बात की ना, सदर की बात की, तो वो भी प्रॉपर्टी रिलेटेड है। ठीक है जी, कि दुकानें कैसे नज़र आनी चाहिए, तो उधर जो है ये कैसे नज़र आए। इनको ये नहीं है कि इन्होंने डिफेंस किस तरह लेना है, इन्होंने अटैक किस तरह करना है, इन्होंने अपनी सपा कैसे रखनी है, इस वक्त थ्रेट क्या है इनकी, बाकी इन्होंने फौज का जो सिस्टम है उसको किस तरह चलाना है, किस तरह एक फोर्स जो है इतनी बड़ी फौज, एक एटमी ताकत की, ये यार के मतलब दुकानों की आजाइश के लिए रह गई है कि जनाब इसने ये करना है। तो एट द बैक ऑफ द माइंड मैं आपको एक बॉटम लाइन बताऊं, और आप इसके ऊपर आज मुझे आप बताएं थोड़ा सा कि देखें, जब फौज का बंदा जर्नैल बनता है ना, तो सबसे पहले उसको जो फाइनेंशियल टीका लगता है ना, वो लगता है प्रॉपर्टी के थ्रू, और किसी के थ्रू नहीं लगता, उसको प्रॉपर्टी के थ्रू लगता है सबसे पहले। द मोमेंट यू बिकम अ मेजर जनरल, आपको जो है 25-30 करोड़ का, 50 करोड़ का भी तो कीमतें चेंज हो गई हैं, तो आपको टीका लगता है एज अ मेजर जनरल प्रॉपर्टी का कि जी ये टीका लोग कहते हैं कि टीका लगा तो पैसे निकलते हैं। नहीं नहीं,
آپ کو بوسٹ ملتا ہے, آپ کو ٹیکا جو ہے وہ لگتا ہے انرجی کا, مطلب آپ کو ٹیکا, آپ کو پیسے آپ کے پاس آتے ہیں سر. رائٹ. ابھی انہوں نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ابھی ان کو ایک دم میجر جنرل کے دماغ میں یہ آتا ہے کہ یار مجھے جب یہ ٹیکا لگ گیا ہے تو ابھی میں نے اس کو کیا کرنا ہے, رول کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے جی, کہ ابھی دو کے چار, کیونکہ دیکھیں جب آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا نا تو آپ نے اس کے کیا 2 کے 4 بنانے ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ کے بوجھے کے اندر کوئی 20 کروڑ 50 کروڑ آ گئے تو ابھی فوراً ان کا ذہن چلا جاتا ہے کہ یار ہن میں کس طرح جڑا ہے نا اپنے ਉਹਦੇ ਚ ਪਾਵਾਂ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, چینل ਵਿੱਚ ਪਾਵਾਂ. ٹھیک ہے نا, تاکہ یہ میرے جو ہیں وہ 2 کے 4 ہوں, 4 میں سے میں نکال کے اپنا گزارا کروں. یہ تو عام شام بات ہے نا. سوچیں ہیں کہ ایک بندہ جو ہے اپنی معاشی ضرورت کو ایک ڈفر جو ہے وہ ایک دم کنورٹ کر دیتا ہے کس میں, پراپرٹی میں. ٹھیک ہے, کیونکہ اس کو ایک بالکل ہی حرام کے طور کے اوپر پلاٹ مل جاتے ہیں, سارا کچھ اس کو مل جاتا ہے, وہ کہتا ہے چلو اس کو ابھی رول کرنا شروع کریں. ابھی جو نیکسٹ اسٹیج آتی ہے وہ آتی ہے کہ اس کی اپوائنٹمنٹ کیا ہے, کتنی پراپرٹی اس کے انڈر ہے. بھائی یہاں پہ کورے ہیں جن کی ہزاروں مربع ہیں اس وقت جو انہوں نے آگے سے لیز کیے ہوئے ہیں. اوپر سے ابھی انہوں نے اس سے ان کا پیٹ نہیں بھرا تو انہوں نے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے اندر انہوں نے وہ پاس کرا لیا پنجاب گورنمنٹ سے کہ جناب ہم پنجاب کی 4,000 زراعت ایکڑ اور ادھر سے لیے ہیں, ابھی سندھ سے بھی لے رہے ہیں سر. رائٹ, تو وہ ایکڑ نہیں ہے, مربع ہیں بھائی, ہزاروں مربع زمین جو ہے وہ انہوں نے لے لی. وائی بیکاز ان کا ذہن صرف اتنا ہے نا بھائی. اگر یہ کچھ سوچیں کہ یار زمینوں سے زیادہ جو ہے آج کل کی دنیا میں پیسے کسی اور گیم پہ بنتے ہیں. ٹھیک ہے نا, اور اس لحاظ سے اگر یہ سوچیں کہ ایک کمپنی جو ہے دنیا کی وہ $1 ٹریلین کی کمپنی بن گئی ہے, اگر ان کا اتنا ذہن ہو تو اس پورے ملک کو کہاں سے اٹھا کے کدھر لے کے جا سکتے ہیں. لیکن ان کی بالکل ان ڈفرز اور پراپرٹی ڈیلرز کی اتنی سوچ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, اپنے کام سے رہ گئے. قوم ان کو ڈفرز اور پراپرٹی ڈیلرز کہتی ہے. صبح شام ان کا یہ ہوتا ہے کہ بجائے اپنے جنگی کے یہ پراپرٹیوں کے اور وہ کون سی سوسائٹیوں کے جو ہیں نقشے دیکھتے ہیں. پھر ان کے جو لنکیجز ہیں, جس طرح اگلے دن بات ہو رہی تھی بلو ورلڈ ٹائپ اور یہ بیریا ٹائپ اور فلاں ٹائپ اور فلاں ٹائپ, وہ جو ابھی اس کا جو نکلا ہے پورا وہ وجاہت نے کیا ہے پروگرام اس کا سدھو کا, ٹھیک ہے نا, ایئر چیف کا, اس کے اندر پراپرٹی کہ وہ جناب اتنے بیسیکلی بلاگ ہے سر, وہ بلاگ جو ہے نا وہ لکھا ہے خاموش مجاہد کا بلاگ ہے, تو وہ بلاگ میں نے شیئر کیا اپنے ٹویٹر کے اوپر, وجاہد نے اسی کے اوپر پروگرام کیا سر. تو ٹھیک ہے, لیکن واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ یہ جو آپ نے ابھی بات کی نا کہ کاروبار کریں گے یا اپنا کام کریں گے, تو ریئل ٹائم کے اندر یہ تو بہت ہی ابھی پتلونیں گر چکی ہیں, نیچے سے انڈر ویئر بھی نہیں پہنے ہوئے انہوں نے. ٹھیک ہے جی, اینڈ پیپل نو کہ یہ ان کا ذہن کس طرح کام کرتا ہے. ڈفرز تو تھے ہی تھے. یو آر ڈیلنگ ود اے پراپرٹی ڈیلر, رائٹ. ابھی اف یو وانٹ ٹو ڈیل ود اے پراپرٹی ڈیلر جس کے پاس پوری ملک کی باغیں ہوں, تو واٹ وڈ یو ایکسپیکٹ مین, کہ وہ کون سا جو ہے وہ آپ کچھ کام کریں گے یا کیا کریں گے. میری ذہن میں تو یہ ایک بہت لیمین طریقے سے جو بات آتی ہے وہ یہ آتی ہے. تو آپ فوج بتا دیں ابھی پھر آپ کا قوم فوج کو جائز قصوروار سمجھتی ہے سر. فائنل ورڈکٹ پھر آپ کا کیا ہے سر؟ بھائی جائز آپ ان کا ایک کونا اٹھائیں تو جائز بنے نا, ان کے تو ہر طرف سے چاروں طرف سے اٹھائیں تو ناجائز ہی ناجائز نظر آ رہی ہے چیز. ایک طرف سے آپ اگر آپ کہیں کہ یار چلو یہ غلطی ہو گئی, آپ ان کی پوچھل جدھر سے بھی اٹھائیں ادھر سے غلطی غلطی ہے. تو قوم کو چھوڑیں, میں تو اپنی مطلب اوپینین دے رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, قوم خود سمجھ جائے, اپنا اوپینین آپ کو کمنٹس میں مل جائے گا. جب یہ جائے گا نا تو اس کے اوپر سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں کمنٹس دیں گے. آپ دیکھ لیں کہ جو بھی ہماری بات چیت چل رہی ہے نا اس وقت, اس کے اندر 95% وہ لوگ ہیں جو بات کرتے ہیں کہ جو ہم لوگ کہہ رہے ہیں. جی تو آپ دیکھیں لوگوں کو بیوقوف تھوڑی حد تک بنا سکتے ہیں نا, ہر وقت تو نہیں بنا سکتے. ابھی یہ سلسلہ مہینوں پہ چلا گیا. بیوقوف بنانا ہے قوم کا, وہ لوگوں کے سامنے آ گیا ہے. جو بات ہم لوگ کر رہے ہیں یا جو لوگ مطلب ہے کہ چیز کو ایکسپوز کر رہے ہیں ان کا بھی سامنے, ہاؤ پیپل آر ریئیکٹنگ ٹو دیٹ, وہ آپ کے سامنے. تو میں ابھی اس کے اوپر کیا کمنٹ کروں, قوم خود بتائے گی کہ جی کیا چیز ان کو قوم ناجائز سے نظر آ رہی درخواست ہے, عزیزان من آپ سے درخواست ہے کہ کمنٹس کے اندر اس ویڈیو کے بتائیں کہ کیا آپ ملک کے حالات کا قصوروار فوج بالخصوص جرنیلوں کو سمجھتے ہیں, جرنیلوں اور ٹونی افسروں کو سمجھتے ہیں, نہیں سمجھتے, اور اگر سمجھتے ہیں تو کیوں سمجھتے ہیں, یہ ہمیں ضرور بتائے گا. بہت بہت شکریہ آپ کا
کل اکبر سر بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں وقت دینے کا سر. تھینک یو سو ویری مچ. Thank you, Adil. Very kind.